नहीं है, ना कोई रहनुमा ना हुकूमत, कोई भी अब तुम्हारा नहीं है। सुनेंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में इमरान प्रताप बरी की बेहतरीन नज़म। से पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। मेरे जलते मकान को क्या मालूम, मेरे घर के चिराग मुजरिम हैं। चलिए पहले सुनते हैं इमरान साहब की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। कि वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े कोई चारा नहीं है। ये जो तालीम को लेकर के पूरे देश में लोगों ने बेदारी के काम शुरू किए हैं, मैं उसे एक गजल के कुछ अशार में ढाल करके आप तक पहुंचाता हूं। और अगर लगे कि आज का जो माहौल है, आज का जो हिंदुस्तान है, जो माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है, जिस तरह की साजिशें हैं, उस माहौल में इस गजल का एक एक शेर आपके लिए जरूरी है, तो मुझे आपकी दुआएं मिलें। कि वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। ना कोई रहनुमा ना हुकूमत, कोई भी अब तुम्हारा नहीं है। ना कोई रहनुमा ना हुकूमत। और एक शेर पढ़ता हूं, यहां से लेकर के वहां तक तमाम उलमाए दीन यहाँ पे बैठे हैं, तमाम बुजुर्ग बैठे हैं, दानिश्वर लोग बैठे हैं। पहले मिसरे से आप बता दीजिएगा कि आप वहां तक पहुंच गए। कि इब्तिदा लफ्ज़ इक़रा से यारो, जिसके कुरान की हो रही हो। इब्तिदा लफ्ज़ इक़रा से यारो, जिसके कुरान की हो रही हो। इब्तिदा लफ्ज़ इक़रा से यारो, जिसके कुरान की हो रही हो। कौम ऐसी भी रह जाए जाहिल, ये खुदा को गवारा नहीं है। कौम ऐसी भी रह जाए जाहिल, ये खुदा को गवारा नहीं है। वक्त की ये जरूरत समझ लो, बिन पढ़े अब गुजारा नहीं है। और एक शेर और पढ़ता हूं, पहुंचिएगा आप मेरे एहसास तक, मेरे दर्द तक। कि तुम पढ़ो और पढ़ कर लिखो सब, वरना तारीख बदली मिलेगी। हम एक सुबह सो के उठते हैं तो पता चलता है कि इलाहाबाद अब प्रयागराज है। हम एक सुबह उठते हैं तो पता चलता है कि मुगल सराय अब जो है वो दीनदयाल उपाध्याय शहर है। हम एक सुबह उठते हैं तो पता चलता है कि फैजाबाद अब फैजाबाद नहीं है। तब इमरान ये मिसरे पढ़ता है और आपसे दुआएं मांगता है कि तुम पढ़ो और पढ़ कर लिखो सब, वरना तारीख बदली मिलेगी। तुम पढ़ो और पढ़ कर लिखो सब, वरना तारीख बदली मिलेगी। अब कलम और कागज से बढ़कर दूसरा कोई चारा नहीं है। अब कलम और कागज से बढ़कर दूसरा कोई चारा नहीं है। दोस्तों इमरान भाई की नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों बेहस्ती ज़ेवर किताब से जहरीले जानवरों के काटने का बयान सुनते हैं। चाहे कोई जहरीला जानवर काटे या काटने का शुबा हो गया हो, सबके लिए याद रखो कि काटने की जगह से ज़रा ऊपर फ़ौरन बंध लगा दे, यानी खूब कसकर बांध दे और काटने की जगह
افیون کا لیپ کر دے تاکہ وہ جگہ سن ہو جائے اور زہر پھیلنے نہیں۔ پھر اس جگہ ایسی دوائیں لگاؤ جو زہر کو چوس لے اور ایسی دوائیں پلاؤ جو زہر کو اتار دے اور مریض کو سونے نہ دو۔ دوا زہر کو چوسنے والی پیاز چولہے میں بھون کر نمک ملا کر بندھے۔ دوسری دوا بے بجھا چونا چھا ماشا اور شہد 2 تولہ، روغن زیتون دوا تولہ، سب کو ملا کر لیپ کریں اور ہر گھڑی لیپ بدلتے رہے۔ یہ سانپ اور بڑے بڑے زہریلے جانوروں کے زہر کو چوس لیتا ہے۔ تیسری دوا اس جگہ بھری سنگیاں یا جو نگیں لگوا دیں۔ چوتھی دوا کفر اور شرک کی باتوں کا بیان، کفر کو پسند کرنا، کفر کی باتوں کو اچھا جاننا، کسی دوسرے سے کفر کی بات کرانا، کسی وجہ سے اپنے ایمان پریشان ہونا کہ اگر مسلمان نہ ہوتے تو فلانی بات حاصل ہو جاتی، اولاد وغیرہ، کسی کے مر جانے پر رنج میں اس قسم کی باتیں کہنا۔ خدا کو بس اسی کو مارنا تھا، دنیا بھر میں مارنے کے لیے بس یہی تھا، خدا کو ایسا نہ چاہتے تھا، ایسا ظلم کوئی نہیں کرتا جیسا تو نے کیا۔ خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی حکم کو برا سمجھنا، اس میں عیب نکالنا، کسی نبی یا فرشتے کی حقارت کرنا، ان کو عیب لگانا، کسی بزرگ یا پیر کے ساتھ یہ عقیدہ رکھنا کہ ہمارے سب حال کی اس کو ہر وقت خبر رہتی ہے، نجومی پنڈت یا جس پر جن چڑھا ہو اس سے غیب کی خبریں پوچھنا یا فال کھولنا، پھر اس کو سچ جاننا، کسی بزرگ کے کلام سے فال دیکھ کر اس کو یقینی سمجھنا، کسی کو دور سے پکارنا اور یہ سمجھنا کہ اس کو خبر ہو گئی، کسی کو نفع نقصان کا محتاج سمجھنا، کسی سے مرادیں مانگنا یا روزی یا اولاد مانگنا، کسی کے نام کا روزہ رکھنا، کسی کو سجدہ کرنا، کسی کے نام کا جانور چھوڑنا یا چڑھانا، کسی کے نام کی منت مانگنا، کسی کی قبر یا مکان کا طواف کرنا، خدا کے حکم کے مقابلے میں کسی دوسری بات یا رسم کو مقدر رکھنا، کسی کے سامنے جھکنا یا تصویر کی طرح کھڑا رہنا، توپ پکڑنا پر بکڑا چڑھانا، کسی کے نام پر جانور ذبح کرنا، جن بھوت پرست وغیرہ کے چھوڑ دینے کے لیے ان کی بھیٹ دینا، بکڑا وغیرہ ذبح کرنا، بچے کے جینے کے لیے ان کے نار کا پوجنا، کسی کی دہائی دینا، کسی جگہ کا کعبہ کے برابر ادب و تعظیم کرنا، کسی کے نام پر بچے کی مکان ناک چھیدنا، بالی اور بلاق پہننا، کسی کے نام کا بازو پر پیسہ باندھنا یا گلے میں نار ڈالنا، صحرا باندھنا، چوٹی رکھنا، بندھی پہننا، فقیر بلانا، علی بخش، حسین بخش، عبدالنبی وغیرہ نام رکھنا، کسی جانور پر کسی بزرگ کا نام لگا کر اس کا ادب کرنا، عالم کے کاروبار کو ستاروں کی تاثیر سے سمجھنا، اچھی بری تاریخ اور دن کا پوچھنا، شگون لینا، کسی مہینہ یا تاریخ کو منحوس سمجھنا، کسی بزرگ کا نام بطور وظیفہ کے چپنا، یوں کہنا کہ خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہے گا تو فلاں کام ہو جائے گا، کسی کے نام یا سر کی قسم کھانا، تصویر رکھنا، خصوصاً کسی بزرگ کی تصویر قط کے لیے رکھنا اور اس کی تعظیم کرنا۔ دوستو اسی ویڈیو کے لیے ہمارے اس پیارا سا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اور دوسری ویڈیو کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے ثاقب میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔